اگر اگر تم ہماری بات ایسے نہیں مانو گے تو پھر حضور کے معاملے میں اگر تم نے اپنے زبانوں کو کنٹرول نہ کیا تو پھر ہم یہ بھی بتا دیتے ہیں ایک یوں بھی عبادت ہوتی ہے، ایک یوں بھی عبادت ہوتی ہے، ہم یوں بھی عبادت کرتے ہیں، ایک یوں بھی عبادت ہوتی ہے، ہم یوں بھی عبادت کرتے ہیں، ناموس رسول اکرم کی جان دے کے حفاظت کرتے ہیں، ناموس رسول اکرم کی، ناموس رسول اکرم کی، ناموس رسول اکرم کی، ناموس رسول اکرم کی، سارے بولو ناموس رسول اکرم کی، ناموس رسول اکرم کی، جہاں دیکھ عبادت کرتے ہیں، ایک یوں بھی عبادت ہوتی ہے، ہم یوں بھی عبادت کرتے ہیں، جہاں دیکھ ہم ناموس رسول اکرم کی، جہاں دیکھ عبادت کرتے ہیں، جینے کا ہمیں کچھ شوق نہیں، مرنے کی ہمیں کچھ فکر نہیں، جینے کا ہمیں کچھ شوق نہیں، مرنے کی ہمیں کچھ فکر نہیں، وہ مر کے بھی زندہ رہتے ہیں جو حق کی حمایت کرتے ہیں، وہ مر کے بھی زندہ وہ مر کے بھی زندہ رہتے ہیں، وہ مر کے بھی بولو وہ مر کے بھی زندہ جو تے ہیں، ایک یوں بھی عبادت ہوتی ہے، ایک یوں بھی عبادت یہ نماز جمعہ کی ادائیگی میں ہم اس کے حضور سر بہ سجود ہوتے ہیں، عیدین میں، نمازوں میں، پنج گانا میں، قربانی میں، زکات کے معاملے میں، اور پھر ہم قادیانی کو کہتے ہیں ایک یوں بھی عبادت ہوتی ہے، ہم یوں بھی عبادت کرتے ہیں، ایک یوں بھی عبادت ہوتی ہے، ہم یوں بھی عبادت کرتے ہیں، ناموس رسول اکرم کی، جہاں دیکھ کے عبادت کرتے ہیں، اپنا نہ کوئی ان کو سمجھے، دشمن ہے یہ مذہب ملت کے، یہ ختم نبوت کے منکر، توہین نبوت کرتے ہیں، ایک یوں بھی عبادت ہوتی ہے، ہم یوں بھی عبادت کرتے ہیں، ناموس رسول اکرم کی، جہاں دیکھ کے عبادت میرے اور آپ کے توسل کے لیے، آپ کے توسل سے ہمارے نئے وزیر داخلہ صاحب کے لیے میں عرض کر رہا ہوں، ہلی ہلی بولو ہو، اس کے نام یہ عرض کر رہا ہوں، اس کو بتانا چاہتا ہوں، حق پر تو کڑی نگرانی ہے، ہلی ہلی بولو، حق پر تو کڑی نگرانی ہے، باطل پہ تو کوئی قید نہیں، ہولی بولو، قادیانی جہاں مرضی پھرے، کوئی مرضی آئے، جو مرضی کرے، اس کو تو کوئی پوچھنے والا نہیں، اور یہاں مختلف ایجنسیاں ادارے دیکھو، خادم حسین جاتا کہاں ہے، بولتا کیا ہے، کرتا کیا ہے، جمعے کی ریکارڈنگ لاؤ، اس کی فائل لاؤ، اس کا ریکارڈ لاؤ، میں نے کہا کیا کرو گے، مارو گے، کاٹ دو گے، لٹکا دو گے، اللہ کی قسم میں مجھے نبی کے نام پہ مار دو گے، یہ چھوٹا اور سستا سودا ہے، نبی کی عزت کے لیے یہ چھوٹی معمولی قربانی ہے، ہمیں لٹکاؤ، پڑکاؤ، مارو، پر
نبی پر زبان درازی نہ کرو، آئین کا کھلوالا نہ بناؤ۔ اس ملک کے جناب چپے چپے کی حفاظت کے لیے ہم قربانیاں دینے والے ہیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، حق پر تو کڑی نگرانی ہے، باطل پر تو کوئی قید نہیں۔ افسوس مسلمان ہو کر کیوں ارباب حکومت کرتے ہیں، افسوس مسلمان ہو کر کیوں یہ ارباب حکومت کرتے ہیں۔ پھر سنو، ایک یوں بھی عبادت ہوتی ہے، ہم یوں بھی عبادت کرتے ہیں، نام اس رسول اکرم کی جان دے کے ہی۔